हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। और मैं हूं आसिफ खजीर राजा फ्रॉम यूके। आज की वीडियो में जो स्टोरी आपके साथ शेयर करने लगा हूं वो यकीन माने, अगर आप ईमान वाले लोग हैं तो आपका दिल हिला के रख देगी। समझदार बंदे को पागलपन की हद तक ले जाती हैं इस तरह की खबरें या स्टोरियां जो सामने आती हैं। तो इस दिल दहला देने वाली न्यूज़ आप कह लें या स्टोरी आप कह लें कि फैक्ट्स शेयर करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप चैनल में नए हैं या आपको चैनल में कुछ अच्छा लगे तो कंसिडर सब्सक्राइबिंग द चैनल, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो कंसिडर थ्रो मी अ लाइक। सो आज की वीडियो का ताल्लुक़ जो है वो एक ब्रिटिश पाकिस्तानी लड़की से है जिसको यूके में जिसको कहते हैं फोर्स मैरिज, उसके लिए मजबूर करके पाकिस्तान लेके जाया गया और जहां उसकी शादी उसके सगे मामू के साथ कर दी गई। अब नाज़रीन सोचें ये क्या मैं कह रहा हूं, क्योंकि मैं बड़ा सोच समझ के और बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ ये बात कर रहा हूं कि ये एक रियलिटी है और ये एक न्यूज़ भी है जो कि सामने आई हुई है। और ये आज की वेरी लेटेस्ट नहीं है, ये कुछ महीने पुरानी है। लेकिन आज मैं ये क्यों अपडेट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि यूके में जो कुछ बड़े मीडिया ग्रुप्स हैं या न्यूज़ चैनल्स हैं, उन्होंने उस लड़की के वालिदैन से रब्ता किया है और उसके बाद की अब तक की जो अपडेट है वो क्या है, इस वजह से मैं ये इसको दोबारा कर रहा हूँ। अब इस कहानी के जो आप कह लें गिरें आहिस्ता आहिस्ता खुली तो बहुत ही खौफनाक किस्म की चीज़ें और दिल हिला देने वाली चीज़ें सामने आई, जिसकी वजह से शायद इंसानियत भी शर्मा जाए। ये वाक़या है पाकिस्तान के एक छोटे से गांव का जिसका नाम कॉन्फिडेंशियल रखा गया है। अब वो लड़की शादी के बाद 1 महीना वहाँ रही और तौबा नाउज़ुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, उसके मामू जो था सगा, उसने उसको प्रेग्नेंट कर दिया। ज़ाहिर उसने उसके साथ जो अपना इज़्दवाजी रिश्ता जिसको आप कहते हैं कि मियाँ बीवी वाले ताल्लुकात बनाए और उसको प्रेग्नेंट कर दिया। अब ये वाक़या सामने आया कैसे कि जब ये मामू और भांजी की शादी हुई उस पाकिस्तान के उस छोटे से विलेज में, तो जो मोहल्ले के लोग थे, जो हमसाए थे, उन्होंने जाके अपने जो इमाम मस्जिद होते हैं उनको और जो दूसरे मजहबी लोग थे उनको ये सारी बात बताई। और फिर उन मजहबी स्कॉलर या जो इमाम मस्जिद थे उन सब ने ये बात जाके उस इलाके के जो पुलिस है, उस इलाके के पुलिस स्टेशन में ये एक दरख्वास्त दी कि ये काम किया जा रहा है जो कि इस्लाम के बिल्कुल मुनाफी है और एक ज़िना के ज़ुमरे में आता है। अब ये FIR कट गई उस बंदे के ख़िलाफ़ वहाँ पे, और सिर्फ उस बंदे के ख़िलाफ़ नहीं, उस मामू के ख़िलाफ़ नहीं, उस भांजी के ख़िलाफ़ भी, क्योंकि वो भी ज़ाहिर है इस शादी में दूसरा बंदा वो था। दोनों के ख़िलाफ़ ये FIR कटी। और वो जो मुस्लिम स्कॉलर्स थे उनके मुताबिक, और अगर आप मुसलमान हैं तो समझते हैं कि ज़िना की सज़ा को संसार तक करने का हुक्म है कि उनको पत्थर मार मार के मार दिया जाए। ये इस्लाम कहता है या शरिया लॉ कहता है। अब जब ये बात वहाँ पे इस बात का रौला पड़ गया तो उस लड़की ने क्या किया वहाँ से कि वो लड़की यूके में वापस आ गई। अब वो लड़की जब यूके में वापस आ गई तब उसको शायद समझ लगी, या आप कह लें कि वो इस कमिटमेंट से फिर गई कि उसने शादी की है और वो उसने 1 महीना अपने सगे मामू के साथ अपने जिनसी ताल्लुकात भी बनाए हैं और प्रॉपर एक बीवी वाले सारे हकूक़ पूरे किए हैं। जब वो पाकिस्तान से यूके वापस आई तो उसने सोशल मीडिया पे एक वीडियो अपलोड की जिसमें उसने कहा कि मुझसे ये कहा गया था अगर मैं इसके साथ ये निकाह करती हूँ या शादी करती हूँ, उसके यूके आने के डॉक्यूमेंटेशन बन जाएंगे और वो यूके में आ जाएगा। अब ये बात करने से साफ जाहिर होता है कि
اس کو کرنے کے لیے اس کو ظاہر ہے پیرنٹس کی طرف سے کہا گیا ہوگا یا ماں کی طرف سے کہا گیا ہوگا، کیونکہ اس ساری سٹوری میں یا اس سارے کرائم میں پولیس کی رپورٹوں میں کہیں پر بھی کسی قسم کی پیار محبت یا لو سٹوری کا واقعہ نہیں ہے۔ یہ ایک سارا ارینج اور پلانڈ منصوبہ سامنے آیا۔ اب اس لڑکی نے یہ بھی اس ویڈیو میں کہا کہ جب میرے ساتھ اس نے سونا شروع کر دیا تو اس نے کہا کہ گھبرانے والی کوئی بات نہیں ہے، میں یو کے آ جاؤں گا تو میں سارا کچھ سنبھال لوں گا، میں کام کروں گا، گھر بھی بناؤں گا اور بچے کی اور تمہاری لک آفٹر میں خود کر لوں گا، تو پریشان ہونے والی کوئی بات نہیں۔ لیکن جب وہ لڑکی واپس آئی تو پھر اس نے کہا جی اب تو نہ وہ میرے بارے میں کچھ سوچ رہا ہے، نہ اس نے مجھ سے کبھی کوئی رابطہ کیا ہے اور نہ ہی بچے کے بارے میں کچھ سوچ رہا ہے۔ اس نے پھر یہاں پہ جو یو کے کی حکومت ہے اس لڑکی نے ان سے ریکویسٹ کی کہ میری مدد کی جائے، کیونکہ ظاہر ہے اس طرح کی سچویشن جب بن گئی تو یقیناً فیملی نے بھی ہاتھ پیچھے کھینچ لیا ہوگا کہ اس طرح کی گندگی یا غلاظت والی چیزیں جب سامنے آ جاتی ہیں تو وہی فیملی جو اپنے بچوں کو فورس کر کے اس طرح کی شادیاں کرواتی ہیں، جب آگے سے کچھ اس کے نتائج غلط ہو جاتے ہیں تو پھر وہ پیچھے سے اپنا ہاتھ کھینچ بھی لیتے ہیں۔ اب ناظرین کرنا کیا ہوا کہ وہ جب ایف آئی آر پاکستان کے تھانے میں کرائی گئی تو پولیس نے وہاں پہ چھاپے مارنے شروع کیے، اور جب پولیس نے وہاں پہ چھاپے مارے تو وہ جو ماموں تھا اس لڑکی کا وہ گھر سے بھاگ گیا۔ کچھ عرصہ سننے میں آیا ہے کہ وہ غائب رہا اور پھر وہ واپس آیا، اور وہ اب جب میں ویڈیو بنا رہا ہوں اطلاعات کے مطابق یا جو میڈیا میں رپورٹ ہے، جو بڑے رپورٹنگ چینل پہ نیوز ہے کہ وہ اس وقت جیل میں ہے، لیکن اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ اس وقت کہاں ہے۔ اور اسی طرح یہ جو لڑکی ہے برٹش اس وقت، وہ ظاہر ہے ایک بچے کی ماں بن چکی ہوگی ماموں کے ساتھ سونے کی وجہ سے، اور ماموں کو یو کے لے کے آنے کے لالچ کی وجہ سے، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی 100% اس میں اس لڑکی کی ماں کا بہت بڑا ہاتھ ہوگا کہ جس نے کہا ہوگا کہ میرے بھائی کو کسی طرح یو کے لے آؤ۔ اب ناظرین ہوا کیا ہے کہ یہ جو ابھی ریسنٹ کچھ دن پہلے یہاں پہ ہیں یو کے میں ہیں دا میٹرو اور دا میل آن لائن، یہ بڑے میڈیا گروپس ہیں یا نیوز چینلز ہیں اور نیوز گروپس ہیں، انہوں نے جا کے لڑکی کے جو والدین تھے ان کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا کہ مزید انفارمیشن لیں کہ اب یہ کیا صورتحال ہے۔ تو لڑکی کا باپ دروازے سے باہر آیا، اس نے کہا جی میں نے یہ بڑی کوشش کی تھی کہ یہ رشتہ نہ ہو، میں نے اس کو اپنی بیٹی کو بچانے کے لیے میرے بس میں جو کچھ تھا میں نے کیا، لیکن پھر بھی یہ شادی ہوئی، وہ لڑکی اپنے ماموں کی وجہ سے پریگننٹ ہوئی، اور اب میرا اس سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ جب میل والوں نے اور جب ان میڈیا والوں نے وہ لڑکی کی ماں سے بات کرنا چاہی تو اس نے آگے آ کے کسی قسم کا بیان نہیں دیا، یا اس والد نے یہ بھی نہیں بتایا کہ وہ ابھی تک اس لڑکی کی ماں کے ساتھ ایک ہی گھر میں رہ رہا ہے یا نہیں، کیونکہ یہ ان کی اپنی آگے پرسنل لائف ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین آج کی اس سٹوری میں نے کیوں شیئر کی ہے، یا میں کیا آپ لوگوں کے لیے اور میرے لیے اس میں سبق کیا ہے؟ اب جو پاکستان میں اپنے آپ کو بڑا غیرت مند لوگ سمجھتے ہیں، جن کے لیے عزت بہت بڑی چیز ہے، ماؤں کی، بہنوں کی، بیٹیوں کی عزتیں بڑی چیز ہیں، جب ان کو یو کے آنے کے لیے موقع ملتا ہے تو یقین مانیں یہ سب چیزیں بھول جاتی ہیں۔ یہاں پہ آپ کو رشتہ مل جائے، چاہے وہ کوئی بچوں کی ماں ہو، چاہے وہ کسی اور کے ساتھ یہاں پہ رہ چکی ہو، وہ کسی طریقے سے بھی یہاں آئے، آپ اگر وہاں پہ عورت ہیں اور یہاں کا مرد ڈھونڈ رہی ہیں تو وہ مرد شاید 50-60 سال کا ہو، لیکن یہ ہے کہ وہ آپ کو یو کے لے آئے گا، تو میری بات آپ یقین جانیں کہ ہم سب عزت، بےعزتی، غیرت، سفید پوشی سب بھول جاتے ہیں، اور اندھا دھند یہ کام کر کے پھر اس میں بھی ہم اپنے مذہبی ویلو ڈھونڈنے لگ جاتے ہیں۔ تو خدا را سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اپنے بچوں کو، اسپیشلی بچیوں کو، ان چیزوں کے لیے فورس نہ کریں کہ وہ جا کے اس قسم کے گھنونے آپ کے جو عزائم ہوتے ہیں اس میں آپ کا ساتھ دیں مجبور ہو کے، اور پھر بعد میں جب اس طرح کی چیزیں غلط ہو جائیں تو پھر آپ کے بچے اور آپ خود بھی دنیا سے، معاشرے سے اور فیملی والے لوگوں سے چھپتے پھریں۔ سوچئے گا ناظرین، یہ بڑی گہری سوچنے والی بات ہے،
اور اگر میری اس ویڈیو سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں. I will see you guys in another video. Till then, stay blessed. Bye.